23 مارچ یوم پاکستان کے حوالے سے جنوبی افریقہ میں پاکستان ہائی کمیشن میں پرچم کشائی کی تقریب منعقد کی گئی۔ ہائی کمشنر ڈاکٹر سہیل احمد خان نے پاکستان کا قومی پرچم لہرایا تو فضا پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ دیکھیے اس رپورٹ میں۔ جنوبی افریقہ میں قائم پاکستانی سفارت خانے میں یوم پاکستان کی پروقار تقریب ہوئی۔ اس موقع پر پاکستان کا قومی ترانہ بھی بجایا گیا۔ ہائی کمشنر ڈاکٹر سہیل احمد خان نے قومی ترانے کی دھنوں پر سبز ہلالی پرچم فضا میں بلند کیا۔ پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعرے بھی لگائے گئے۔ پرچم کشائی کے بعد ہائی کمیشن کے ہال میں باقاعدہ تقریب کا اہتمام ہوا۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ ڈپٹی ہائی کمشنر عدنان جاوید نے صدر ڈاکٹر عارف علوی اور وزیر اعظم عمران خان کے پیغامات پڑھ کر سنائے۔ ہائی کمشنر آف پاکستان ڈاکٹر سہیل خان نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے قرارداد پاکستان پر خصوصی روشنی ڈالی۔ تقریب میں پاکستان ساؤتھ افریقہ ایسوسی ایشن، ساؤتھ افریقن کشمیر ایکشن گروپ، پاکستان ساؤتھ افریقہ بزنس فورم کے ذمہ داران کے علاوہ ہر طبقہ فکر کے افراد نے بھرپور شرکت کی۔ آخر میں مفتی محمد اکبر ہزاروی نے پاکستان کے استحکام اور سالمیت کے لیے خصوصی دعا کرائی۔